बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम अगली पोएम का आगाज़ करते हैं। ये पोएम जो है ये सिंधी वीमेन, क्योंकि ये एक राइटर जो है वो शायर जो है हमारे शायर ने जो कराची में रहते थे उन्होंने लिखी है। और इन्होंने ये पोएम जो है लिखने के बाद इसे सिंधी वीमेन को ट्रिब्यूट किया है। इसके अंदर ये सिंधी वीमेन जो है ये चली जाती है अपने काम में मस्त होकर और अपने काम को अपना आर्ट बना लेती है। अब इसको पोएम को ज़रा देखें कि किस तरह ये पोएम बनती है। देखें जी। बेयर फुट थ्रू द बाजार, नंगे पाँव बाजार में से, एंड विद द सेम अंडुलेंट ग्रेस, और उसी तरह की एक लहर की सुबक रफ्तारी की तरह। अंडुलेंट मीन होता है लाइक अ टाइड, लाइक अ वेव, लहर की तरह। एज द क्लोथ यानी दुपट्टा जो है ब्लोन हवा से उड़ जाता है फ्रॉम हर फेस, उसके चेहरे से। शी ग्लाइड्स, वो सुबह गिरफ्तारी से चली जाती है। विद स्टोन जार, अपने सर पर पत्थर का मर्तबान लिए। हाई ऑन हर हेड, जो उसके सर पे बहुत बुलंद है। एंड नॉट रिपल इन हर ट्रेड, और उसकी चाल में कोई भी हल्का सा भी झूल नहीं है। रिपल का मतलब होता है झूल, उसमें कोई झूल नहीं। ये पोएम जोनसी है, आपने देखा कि इसका पहला शेर उसको खराज तहसीन पेश कर रहा है, और खराज तहसीन पेश करने के बाद ये बता रहा है कि किस तरह इन जो है वो एक सिंधी वीमेन अपने काम को जारी रखे हुए है। दिस इज सिंबॉलिक पोएम, ये एक इलामती पोएम है। द पोएट हाईलाइट्स, इसके अंदर दुनिया के अंदर जो वॉर है, मिजरी, तकलीफ और गुर्बत, उसका अंदाज़ा करता है। ये आल्सो मेंशन वो शायरों की वो जो है बयान करता है कि इसके अंदर जो है वो क्या चीज़ें चल रही हैं। इसका दूसरा शेर देखते हैं। वॉचिंग हर क्रॉस इरेक्ट, उसे सीधा खड़ा देखकर। स्टोन जार, कि वो स्टोन पत्थर में चल रही है। गार्बेज, कूड़ा कबाड़ में। एक्सक्रीमेंट और गंद में से। क्रम्स, और शीशे के टूटे हुए कंच में से। ऑफ ग्लास, जो शीशे के हैं। इन द कराची स्लम, कराची कच्ची बस्तियों में। आई विद माई स्टूप रिफ्लेक्ट, मैं अपनी कुबड़ी कमर के साथ इस बात की अक्कासी करता हूँ। दे स्टैंड मोर स्ट्रेट, कि वो लोग हमेशा ज़्यादा सीधे खड़े होते हैं। हु लर्न टू वॉक बीनीथ द वेट, जो अपने सर पे वजन डालकर चलना सीखते हैं। अब इसका रेफरेंस देखें। द स्टैंजा हैज बीन टेकन फ्रॉम द पोएम अ सिंधी वीमेन बाय जॉन स्टालवर्दी। जॉन स्टालवर्दी इसका शायर था। द पोएम शोज द डिग्निटी ऑफ लेबर, काम की अजमत बताता है। इट इज़ अ ट्रिब्यूट, ये काम को एक खाज तसीन पेश करता है। टेल्स, ये हमें बताता है अबाउट द सिंधी वीमेन, की एक सिंधी औरत है हु टर्न्स, जो अपने काम को एक आर्ट बना लेती है। द पोएम इज अ ट्रिब्यूट टू वर्क, ये काम को खाज तहसीन है दैट क्रिएट्स, जो काम उसकी ज़िंदगी के अंदर एक रवानी लेके आता है। द वर्क, द मैन, वर्क कीप्स अ मैन स्ट्रॉन्ग, काम ही इंसान को मजबूत और होशियार बनाता है। द पोएम शोज, पोएम जाहिर करती है द सिंधी वीमेन को हु टर्न, जो अपने काम को आर्ट बनाती है और बाजार में से चलती है नंगे पाँव। शी है, जो अपने सर पे उसका मर्तबान है। द विंड, हवा उसके दुपट्टे को उड़ाती है। शी वेव्स, वो लहर की तरह अपनी चाल में चली जा रही है। शी पासिस, वो पत्थरों में से गुजरती है। कूड़ा कबाड़ में से। पीसीज ऑफ ब्रेड, उसके रास्ते में रोटी के टुकड़े हैं। ब्रोकन ग्लास है। शी नेवर, लेकिन उसे वो अपना पाँव ज़ख्मी नहीं करती। शी लर्न्स, क्योंकि वो इस आर्ट को सीख चुकी है। हाउएवर द पोएट लर्न द लेसन, शायर को एक सबक आता है कि दोज हु लर्न टू वेयर द बर्डन ऑफ लाइफ, जो ज़िंदगी का वज़न उठाना सीख लेते हैं, इसकी तकलीफ़ों को सहना सीख लेते हैं, वो स्ट्रांग होते हैं, स्टेट होते हैं। इट इज़ थ्रो, ये थॉट प्रोवोकिंग पोएम है विच प्रोसूड, जो लोगों को उकसाती है कि वो आपसे मेहनत करें। दिस इज द थिंग दैट कैन ब्रिंग, यही चीज़ इंसान के लिए अच्छे नाम का बायस बनती है। अब जो अगला स्मार्ट कोर्स में आपकी पोएम शामिल है वो आपकी पोएम है पोएम नंबर 8। पोएम नंबर 8 जो है वो ओzymandias, एक पीबी शायरी की लिखी पोएम है। ये
آئی میٹ اے ٹریولر فرام این اینٹیک لینڈ. اب یہ دیکھیں یہ پوئم جو ہے یہ بڑی سادہ سی ہے. مطلب شاعر اس میں بتاتا ہے کہ غرور اور تکبر انسان کا بہت عارضی ہوتا ہے اور وہ جلد ہی ختم ہو جاتا ہے. اس میں شاعر ایک مسافر سے ملتا ہے جو اوزیمینڈیس کا مجسمہ دیکھ کر آتا ہے اور نفرت سے اس کو بیان کر رہا ہوتا ہے. آئی میٹ اے ٹریولر میں ایک مسافر سے ملا فرام این اینٹیک لینڈ جو کہ پرانی سرزمین سے واپس آیا تھا. اینٹیک کا معنی ہوتا ہے کسی پرانی سرزمین سے، اولڈ سے. ہو سیڈ جس نے کہا ٹو واسٹ اینڈ ٹرنکلیس لیگز آف اسٹین، جس نے یہ بتایا کہ دو بڑے وسیع اور بغیر تنے کے ٹانگیں جو ہیں یہ اس کے دھڑ نہیں ہیں. سٹون پتھر کی ٹانگیں تھیں. اسٹینڈ ان ڈیزرٹ جو ریگستان میں کھڑی تھی. نیر دمن کے قریب ہی آن دا سینڈ ریت پر. ہاف سنک آدھی دھنسی ہوئی. اے شیٹرڈ کا معنی بروکن. ایک چہرہ تھا جو پڑا تھا. اس فراؤن جس کی تیوری نے رنکل لپ اور جھریوں والے ہونٹ نے سنیئر آف کولڈ کمانڈ حقارت ظاہر کی ہوئی تھی ایک سخت حکم کی. ٹیل یہ سب چیزیں یہ بتاتی تھی ڈیٹ اسکلپٹر کے اس کے مجسمہ ساز نے ویل دوز پیشن ریڈ اس کے اندر کے جذبات کو بالکل صحیح پڑھ کر اس کے مجسمے پر صحیح کر کے بنا دیا ہے. وچ یٹ سروائیو اور اس کا جو تمام تکبر غصہ سب ابھی تک اس کے چہرے سے عیاں ہے، سروائیو ہے. اسٹیمپ آن دیز لائف تھنگ پتھر جیسی بے جان چیزوں کے اوپر اس نے اسے بھی جو ہے وہ جوان کر دیا ہے. ان چیزوں نے شاعر کے مجسمہ ساز کے فن کو مزید زندہ کیا ہے کہ اس نے پتھر جیسی بے جان چیز پہ بھی یہ چیز بنائی ہے تو اسے بھی زندگی بخش دی ہے. دا ہینڈ دیٹ موکس دم، وہ ہاتھ، وہ پینٹر کا وہ ہاتھ جس نے انہیں بنایا تھا. دا ہارٹ دیٹ فیڈ، اور دل جس نے اس کے اندر زندگی بھری. آن دا پیڈسٹل اسی مقام پہ دیز ورڈ یہ لفظ بھی لکھے ہوئے ہیں. مائی نیم از اوزیمینڈیس کہ میرا نام اوزیمینڈیس ہے. کنگ میں بادشاہوں کا بادشاہ. لکس آن میرے کام کی طرف دیکھو یو مائٹی ڈسپیئر اے طاقتور اور مایوس ہو. نتھنگ بسائڈ کچھ بھی میرے ساتھ نہیں رہتا. راؤنڈ دا دیکھے تکلیف میں سے. آف ڈیڈ کلوسل ریک اس بے انتہا تباہی میں سے. باؤنڈ لیس جو بے حد تھا. اینڈ بیر اور ننگا تھا. دا لون اینڈ لیول سینڈ اسٹریچ فار اوے، اور اس کے اندر موجود جو ریت تھا وہاں پر ریگستان میں وہ آہستہ آہستہ اس مقام پر پڑی ہوئی اس پینٹنگ کو، اس مجسمے کو برابر کر رہا تھا اور لوگ اوزیمینڈیس کو اس وقت بھولا رہے تھے. شاعر اب اس میں بیان کرتا ہے اسٹینزا has been taken from the poem Ozymandias by P.B. Shelley. The poem shows the worthiness of worldly pride. دنیا کی جو تکبر ہے اس کو اس کی بے وقتی کو ظاہر کرتا ہے. تھرو دا کریکٹر پاورفل ٹائرنٹ، ایک طاقتور ظالم کے تحت. ہو فورگیٹس جو زندگی میں بھول جاتا ہے کہ زندگی بے رحم ہوتی ہے. مین یہ جو پوئم ہے اس ٹائر ہے دنیا کے تکبر پر، قوت پر اور شان و شوکت پر. دا مین بیکمز پراؤڈ بائی سکسیس، انسان کامیابی سے مغرور ہو جاتا ہے. جیسے فرینسی بیکن نے کہا اتھارٹی میکس اے مین مور کرپٹ، کہ انسان کے اندر کچھ تھوڑی سی کچھ اختیار مل جائے تو اس سے زیادہ وہ کرپٹ ہو جاتا ہے. دا مین فورگیٹس ڈیتھ، آدمی جو ہے وہ بھول جاتا ہے موت کو. اینڈ ٹاپل دا ورلڈ، اور دنیا کو گرا دیتا ہے. دا پوئٹ بلیوز، شاعر یقین کرتا ہے مینس فیلنگ کہ انسان کی جو اسپیریٹی ہے وہ ایک دھوکہ ہے اور دھوکہ ہے. ان دس پوئم، اس پوئم میں دا پوئٹ میٹ اٹ، شاعر ایک مسافر سے ملتا ہے. ہی کیم فرام، جو اینشنٹ دنیا سے آیا. ویری سا، جہاں اس نے بادشاہ کا ایک مجسمہ دیکھا. ناؤ ہیٹ، اس نے بے دھڑ جسم دیکھا اس کا. لیگس ور آلسو، اس کی ٹانگیں بھی ٹوٹی ہوئی تھی. پورا جسم جو تھا وہ ٹکڑے ٹکڑے بکھرا ہوا تھا. پراؤڈ فراؤن، اور اس کے چہرے کے جو تیوری تھی، رنکل لپس تھے، سب کے سب وہ بولتے تھے کہ مجسمہ سازنے سے بڑے اچھے طریقے سے بنایا. دوز پیشن سروائیو، آج بھی اس کے چہرے سے وہ تمام تکبر عیاں تھا. ایز اٹ، جیسے کہ وہ اس کے باٹم میں تھا. اٹ از ریٹن، وہاں لکھا ہوا تھا میرا نام اوزیمینڈیس ہے، میں بادشاہوں کا بادشاہ. ہاؤ ایور، یہ اسٹیچو جو ہے وہ ناٹ، اس کی حفاظت نہ کی گئی. اور اٹ از ہٹن مور، اس سے بے انتہا نفرت کی گئی. ہیڈ، اگر وہ اچھا وہ کام کرتا اسٹیچو وڈ ہیو بین لو، تو اس کے مجسمے سے پیار ہوتا. دا اسپیکر ریکالس، یہ بولنے والا اس بات کو کہتا ہے کہ ہیونگ اے ٹریولر، کہ مسافر نے جو بات کی تھی اینٹیک لینڈ سے، ہو ٹولڈ، جس نے سچ اسٹوری بتائی کہ مجسمہ اس طرح تباہ حال ہے. اینڈ ٹو لیگ، اس کی دو ٹانگیں دھڑی ہوئی ہیں. نیئر، اس کے قریب ہی ایک بہت بڑا جو ہے پتھر جو ہے وہ پڑا ہے، اس کا سر پڑا ہے، آدھا دھنسا ہوا ہے جسم اس کا ریت میں. ٹریولر نے اسپیکر کو یہ بتایا کہ فراؤن جو اس کے چہرے کی تیوری ہے، حقارت ہے، سب چہرے کو ظاہر کرتا ہے کہ اس کے مجسمہ سانے تمام چیزیں اس کی جذبات کو اچھی طرح پڑھا ہے. میموری، اور اسی کی یادیں جو ان سی ہیں وہ ابھی تک اس کے چہرے پر عیاں ہیں اور اس بے جان پتھر کے اوپر بالکل منقش ہے. ایون دو بودھ اسکلپچر، مجسمہ ساز اور اس کی جتنی
رعایا ہے، سب کے سب اب مر چکے ہیں، لیکن اس کے مقام کے اوپر جو لکھا ہوا ہے کہ میرا نام بادشاہوں کا بادشاہ ہے، میرے کام کی طرف دیکھو اور مایوس ہو جاؤ، یہی چیز بہت بڑی اہم ہے. اینڈ اسٹیچو نتھنگ ریمین، دنیا میں کچھ بھی نہیں رہتا، کیونکہ ریت آہستہ آہستہ جا کر اس کو بالکل برابر کر دیتی ہے. اس طرح یہ پویم جو ہے وہ آپ کی ختم ہوئی.